हमारे इस नए चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी लखनऊ सब्सक्राइब करें। बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं अभी नाते पाक यूनुस साहब ने पढ़ी, बहुत अच्छा सुना। एक मतला एक शेर, उसके बाद में 4 मिसरे और हाजिर करूंगा। मैं देखना चाहता हूं कितना आप सुनना चाहते हैं मुझसे। मैं पढ़ता हूं, समाअत फरमाएं। रात भर यूं ही जागती होगी, शुक्रिया। हाजिर करता हूं मैं, नाज़िम साहब जुड़िए, सुनिएगा, पढ़ता हूं। रात भर यूं ही जागती होगी, रात भर यूं ही जागती होगी, रात भर यूं ही जागती होगी, रात भर यूं ही जागती होगी। रात भर यूं ही जागती होगी, ज़हन में मुझको सोचती होगी, ज़हन में मुझको सोचती होगी, ज़हन में मुझको सोचती होगी। शुक्रिया मेरे दोस्तों, मेरे गजल के मतले की आपने हिफाजत की। शेर पढ़ता हूं बतौर खास, समाअत फरमाएं। रात भर यूं ही जागती होगी, शेर पढ़ता हूं जहां तक कि मेरी आवाज जाती है, जुड़िएगा, समाअत फरमाएं। नींद उसको अगर नहीं आई, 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 मेरी तस्वीर देखती होगी, मेरी तस्वीर देखती होगी, मेरी तस्वीर देखती होगी। और एक शेर पढ़ता हूं बतौर खास, समाअत फरमाएं। सब अंधेरे में सो रहे होंगे, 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 उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी। अली बारामती, आपका ये शेर तो वाकई इस बात को साबित करता है कि अगर सब अंधेरे में सो रहे हैं और उसके कमरे में रोशनी है, इसका मतलब वो पढ़ने लिखने वाली लड़की है और रात में रोशनी करके कमरे में पढ़ाई लिखाई कर रही है, इसका मतलब ये लगाया जाना चाहिए। इस्तेमाल कीजिए एक बार जोरदार तालियों से अली बारामती का, ताकि ये खूबसूरत कलाम आपके खिदमत में पेश किया जाए। ये मुशारा और ज्यादा खूबसूरत बना लीजिए। आपसे बहुत बहुत शुक्रिया। हाजिर करता हूँ, शुक्रिया नाज़िम साहब, बहुत अच्छा। हाजिर करता हूँ, समाअत फरमाएं। रात भर यूं ही जागती होगी। और दोस्तों एक शेर पढ़ता हूँ नौजवानों के लिए, भूतपूर्व नौजवान भी समाअत करें। पढ़ता हूँ, समाअत फरमाएं। सब अंधेरे में सो रहे होंगे, मेरी बातों का आ गया जो ख्याल, मेरी बातों का आ गया जो ख्याल, मेरी बातों का आ गया जो ख्याल, मेरी
خیال میری باتوں کا گیا جو خیال میری باتوں کا گیا جو خیال چپ کے بہت ہنسی ہوگی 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 اور ایک شعر پڑھتا ہوں اگر آپ جوان ہیں سینے میں دل ہے اور دل دھڑکتا ہے تو انشاءاللہ وہ ضرور بولیں گے میں پڑھتا ہوں سماعت فرمائیں حاضر کرتا ہوں شعر سماعت فرمائیں ہو کے بے چین اپنے بستر پر دیکھنا ہے کتنے لوگ جوان ہیں اس میں آپ لوگ بھی جڑے حاضر کرتا ہوں میں ہو کے بے چین اپنے بستر پر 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 کروٹیں وہ بدل رہی ہوگی کروٹیں وہ بدل رہی ہوگی کروٹیں وہ بدل رہی ہوگی اور آخری شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں کروٹیں وہ بدل رہی ہوگی وہ بچھڑ کر چلی گئی مجھ سے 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 آخری شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں وہ بچھڑ کر چلی گئی مجھ سے وہ بچھڑ کر چلی گئی مجھ سے بس میں بیٹھی سسک رہی نعت پاک یونس صاحب نے پڑھی بہت اچھا سنا ایک مطلع ایک شعر اس کے بعد میں 4 مصرے اور حاضر کروں گا میں دیکھنا چاہتا ہوں کتنا آپ سننا چاہتے ہیں مجھ سے میں پڑھتا ہوں سماعت فرمائیں رات بھر یوں ہی جاگتی ہوگی شکریہ حاضر کرتا ہوں میں ناظرین صاحب سنیے گا پڑھتا ہوں رات بھر یوں ہی جاگتی ہوگی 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 ذہن میں مجھ کو سوچتی ہوگی ذہن میں مجھ کو سوچتی ہوگی ذہن میں مجھ کو سوچتی ہوگی شکریہ میرے دوستوں میرے غزل کے مطلع کی آپ نے حفاظت کی شعر پڑھتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں رات بھر یوں ہی جاگتی ہوگی شعر پڑھتا ہوں جہاں تک کہ میری آواز جاتی ہے جڑیے گا سماعت فرمائیں نیند اس کو اگر نہیں آئی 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 نیند اس کو اگر نہیں
तस्वीर देखती होगी। और एक शेर पढ़ता हूं बतौर खास समाअत फरमाए। सब अंधेरे में सो रहे होंगे, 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 सब अंधेरे में सो रहे होंगे। सब अंधेरे में सो रहे होंगे, उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी, उसके कमरे में रोशनी होगी। अली बारामती, आपका ये शेर तो वाकई इस बात को साबित करता है कि अगर सब अंधेरे में सो रहे हैं और उसके कमरे में रोशनी है, इसका मतलब वो पढ़ने लिखने वाली लड़की है और रात में रोशनी करके कमरे में पढ़ाई लिखाई कर रही है, इसका मतलब ये लगाया जाना चाहिए। इस्तकबाल कीजिए एक बार जोरदार तालियों से अली बारामती का, ताकि ये खूबसूरत कलाम आपके खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये मुशायरा और ज्यादा खूबसूरत बना लीजिए। आपसे बहुत बहुत शुक्रिया। हाजिर करता हूँ, शुक्रिया नाज़िम साहब, बहुत अच्छा। हाजिर करता हूँ, समाअत फरमाएं। रात भर यूं ही जागती होगी। और दोस्तों एक शेर पढ़ता हूँ नौजवानों के लिए, भूतपूर्व नौजवान भी समाअत करें। पढ़ता हूँ, समाअत फरमाएं। सब अंधेरे में सो रहे होंगे, मेरी बातों का आ गया जो ख्याल, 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 मेरी बातों का गया जो बहुत हंसी होगी, चुपके चुपके बहुत हंसी होगी, चुपके चुपके बहुत हंसी होगी, चुपके चुपके बहुत हंसी होगी। और एक शेर पढ़ता हूं, अगर आप जवान हैं, सीने में दिल है और दिल धड़कता है तो इंशाअल्लाह वो जरूर बोलेंगे। मैं पढ़ता हूँ, समाअत फरमाएं। हाजिर करता हूँ शेर, समाअत फरमाएं। होके बेचैन अपने बिस्तर पर, देखना है कितने लोग जवान हैं इसमें, आप लोग भी जुड़े। हाजिर करता हूं मैं। होके बेचैन अपने बिस्तर पर, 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 करवटे वो बदल रही होगी, करवटे वो बदल रही होगी, करवटे वो बदल रही होगी। और आखिरी शेर मोहब्बतों के साथ समाअत फरमाएं। करवटे वो बदल रही होगी, वो बिछड़ कर चली गई मुझसे, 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 वो बिछड़ कर चली गई मुझसे। आखिरी शेर मोहब्बतों के साथ।
समाअत फरमाए। वो बिछड़ कर चली गई मुझसे, वो बिछड़ कर चली गई मुझसे, बस में बैठी सिसक रही होगी, बस में। और उसके बाद मुझे वही काम करना है कि थोड़ा सा जहन साजी आपकी और इमरान की, ताकि आपके बीच में मेरा जो काम है पुल का, वो काम मैं पूरा करूं। मेरे 4 मिसरे समाप्त कर लें कि सुबह मगरूर को वो शाम भी कर देता है। भाई साहब पहली बार आए हैं क्या किसी मुशायरे में? हाँ पहली बार आए हैं। 2-4 मुशायरे सुनेंगे तो सलीका सीख जाएंगे। अभी मैं बस सिर्फ 4 मिसरे, ये इसरार है इमरान का, इसलिए पढ़ता हूं कि सुबह मगरूर को वो शाम भी कर देता है, शोहरतें छीन के गुमनाम भी कर देता है। वक्त से आंख मिलाने की हिमाकत न करो, वक्त इंसान को नीलाम भी कर देता है। वक्त से आंख मिलाने की हिमाकत न करो, वक्त इंसान को नीलाम भी कर देता है। मुझे अब आपसे एक बात अर्ज करनी है कि आज के अगर हम अपने मुल्क और मुल्क से बाहर के हालात पर नजर डालते हैं तो हमें यह कहने पर मजबूर होना पड़ता है कि हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्ले आम होगा, हम ही कुएं खोदते फिरेंगे, हम ही पे पानी हराम होगा। हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्ले आम होगा, हम ही कुएं खोदते फिरेंगे, हम ही पे पानी हराम होगा। अगर यही ज़हनियत रही तो मुझे ये डर है कि इस सदी में न कोई अब्दुल हमीद होगा न कोई अब्दुल कलाम होगा। अगर यही ज़हनियत रही तो मुझे ये डर है कि इस सदी में न कोई अब्दुल हमीद होगा न कोई अब्दुल कलाम होगा। हजरात गिरामी, मैं एक छोटे से वाक़े के साथ एक सिलसिले को जोड़ता हूं। आपने कभी मुर्गे का गोश्त खरीदने के लिए किसी दुकान पर गए हो तो आपने देखा होगा कि एक पिंजरे में 10, 15, 20 मुर्गे रखे होते हैं। मुर्गे वाला उस पिंजरे में हाथ डालता है, एक मुर्गे को पकड़ता है, उसे ज़िबा करता है। जब मुर्गे को पकड़ा जाता है तो अकेला वही मुर्गा चीखता है, बाकी सब उसका तमाशा देखते हैं। उसके बाद वो उसको बाहर निकालता है, ज़िबा करता है, ज़िबा करने के बाद ड्रम में डाल देता है, उसके बाद उसका गोश्त बना के ग्राहक को दे देता है। उसके बाद जब दूसरा ग्राहक आता है तो फिर पिंजरे में हाथ डालता है, दूसरे मुर्गे की गर्दन पकड़ता है, उसे बाहर निकालता है, बाकी मुर्गे फिर तमाशा देखते रहते हैं। शायद यही हालत हमारी है। जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। जलते घर को देखने वालों, जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, मेरे कत्ल पे आप भी चुप हैं, अगला नंबर आपका है। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, मेरे कत्ल पे आप भी चुप हैं, अगला नंबर आपका है। हजरात गिरामी, ये सिलसिला ऐसे ही नहीं होता। मैं 2 वाकयात जोड़ता हूं फिर से एक बार। सीधा सीधा हुक्म है, कुरान करीम में सीधे सीधे तरीके से फरमा दिया गया कि जब तुम बहुत ज्यादा नाफरमान हो जाते हो तो तुम पर जालिम बादशाह मुसल्लत कर दिए जाते हैं। और अगर दूसरी तरह से समझना चाहें तो मैं आपको बताऊं कि मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह रब्बुल इज्जत से यह सवाल किया कि परवरदिगार, जब तू अपने बंदों से खुश होता है या जब अपने बंदों से नाराज होता है तो कोई तो ऐसी निशानी होती होगी जिससे हम ये अंदाजा लगा लें कि हमारा परवरदिगार हमसे खुश है या नाराज है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मूसा, जब मैं अपने बंदों से नाराज होता हूं तो उसकी 3 निशानियां जाहिर करता हूं।
پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ بے موسم برسات کرتا ہوں، دوسری نشانی یہ ہوتی ہے کہ پیسہ بخیلوں کو دے دیتا ہوں، اور تیسری نشانی یہ ہوتی ہے کہ بادشاہت اور حکومت ظالموں کو دے دیتا ہوں۔ یہ میری ناراضگی کی وجہ ناراضگی کی نشانیاں ہیں۔ اب اپنے گریبان میں جھانکنے کا وقت ہے۔ صرف 4 مصرے پڑھتا ہوں اور آپ کے جذبات کو آنسو بنا کر اپنی زندگی کا مقصد بنا لینے والے اس شخص کو آواز دے رہا ہوں جو صرف مشاعروں کا اسٹار نہیں ہے، جس نے دلوں پر حکومت کرنا سیکھا ہے۔ وہ شخص جس نے کبھی گاندھی گیری پارٹ 2 اور خون کی قسطیں ادا کر کے اس ملک میں محبتوں کا وہ پیغام دیا ہے، جسے اس ملک کے وہ لوگ بھی جو کسی وجہ سے عمران سے نہیں بھی خوش ہوں گے، وہ لوگ بھی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ واقعی عمران نے اتنا بڑا کام کر دیا ہے کہ اس لکیر کے بعد دوسری لکیر کھینچنا ان کے لیے مشکل ہو گئی ہے۔ میں ایک بات صرف جوڑتے ہوئے عمران تک پہنچ رہا ہوں، آپ کے جذبات کو میں سمجھتا ہوں، صرف یہیں سے بات کو جوڑ رہا ہوں۔ بہت زیادہ حالات سمجھنے کے لیے ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ ہے آپ کے سامنے ہے۔ میں نے مشاعرے کی شروعات یہاں سے کی تھی، تحسین بھائی، مشتاق بھائی، یوسف بھائی، میں نے مشاعرے کی شروعات یہاں سے کی تھی کہ 6 مہینے ہو گئے ہیں، بند ہے ہم پر مٹن، دعوتوں میں کھا رہے ہیں بھنڈیاں اہل سخن، کھا کے دنیا کیا دکھائیں شاعری کے باغ پن، سوکھ کے پالک کا پتا ہو گئے ہیں گل بدن، نفرتوں کی بھیڑ میں دیکھو تو کیا کیا کھو گیا، سبزیاں ہندو ہوئی بکرا مسلمان ہو گیا۔ ابھی پچھلے دنوں میں ہوشنگ آباد میں تھا، مدھیہ پردیش کا ایک شہر ہے ہوشنگ آباد میں ایک پروگرام میں تھا، وہاں کی ودھان سبھا کے اسپیکر وہاں چیف گیسٹ کے طور پر موجود تھے۔ ایک کوی ساتھی نے وہاں گو ہتیا اور گو ونش اس مدے کو لے کر ایک چھوٹی سی کویتا پیش کی۔ میں نے کہا مجھے اس معاملے میں بہت زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میرے جیسے پڑھے لکھے لوگ جب گوگل پر سرچ کرتے ہیں لارجسٹ بیف ایکسپورٹر آف دا ورلڈ تو سب سے پہلا نام بھارت کا آتا ہے، اور سب سے بڑے لارجسٹ بیف ایکسپورٹر کمپنیوں کے نام دیکھتے ہیں تو نام تو ان کے ملتے ہیں الکبیر، الدعا، النور، اس طرح کے نام ملتے ہیں، لیکن جب ان ناموں کے اندر جھانکنے کی کوشش کرتے ہیں تو کسی کا مالک جائسوال ہے، کسی کا مالک شرما ہے، کسی کا مالک کرشن مورتی ہے۔ میں نے وہاں ہوشنگ آباد میں یہ کہا کہ اگر گوشت کا کاروبار کرنا ہے تو اپنے نام سے کرو، اپنے نام سے گوشت کا کاروبار کرو، کروڑوں اربوں روپیہ تم کماؤ گے اور بوٹی ہمارے ماتھے پر چپکا دو گے، یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ اپنے نام پر آپ کاروبار کیجئے، اور ہم لوگ اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں کہ اس کے لیے اگر ہمیں قانونی مدد اور قانونی پیش بندی کرنے کا جو معاملہ ہوگا اس کے لیے بھی قانونی چارجوئی کا سلسلہ کیا جائے گا۔ بہرحال آخر میں صرف 4 مصرے پڑھ کے ذہن آپ کا وہی لے جاتا ہوں اور سیدھے آپ کے بہت ہی ہر دل عزیز فنکار سے آپ کی ملاقات کراتا ہوں۔ ہر مسرت بھی وہی، غم بھی وہی دیتا ہے، دھوپ اور چھاؤں کے موسم بھی وہی دیتا ہے۔ میں نے سلام کیا تھا اور مجھے امید تھی کہ میں قنوج کے اس زندہ دل قصبے میں ہوں جسے سمدھن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہاں کی زندہ دلی کا مجھے اندازہ تھا اور اسی اندازے کے تحت میں نے اس امید کے ساتھ سلام کیا تھا کہ آپ اسی گرم جوشی کے ساتھ سلام کا جواب دیں گے جس کی مجھے امید تھی، لیکن مجھے ایسا لگا کہ جیسے ابھی تک آپ اسی اندازے میں ہیں کہ شاید میں ایسا کوئی اعلان کرنے والا ہوں کہ جن کے پاس ہیں وہ ادھر آ جائیں، جن کے پاس نہیں ہے وہ ادھر آ جائیں۔ میں اب ایسا کوئی اعلان کرنے والا نہیں ہوں، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ مشاعرے کا آغاز کیا جائے۔ ایک بار پھر دیکھتا ہوں کہ میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے یا نہیں پہنچ رہی ہے۔ السلام علیکم۔ ہاں، اب لگا کہ میں ٹھیک ٹھاک زندہ لوگوں کے بیچ میں ہوں۔ اصل میں اس مشاعرے میں اس کمیٹی نے جس محنت اور جس جذبے کے ساتھ اس مشاعرے کا انعقاد کیا ہے، یقیناً
ان لوگوں نے بڑی محنت کی ہے اور آپ بھی اس مشاعرے میں اس کثیر تعداد میں یہاں تشریف لائے ہیں، تو ظاہر ہے کہ آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے چہیتے اور پسندیدہ شعراء کرام کے قریب سے قریب پہنچ جائیں. لیکن حضرات گرامی، ایک نظم ہوتا ہے، ایک سسٹم ہوتا ہے کسی بھی چیز کا. اگر سارے میچ دیکھنے والے درشک اگر کرکٹ کے میدان کے اندر جا کر کھڑے ہو جائیں اور وہ یہ کوشش کریں کہ وہ کھلاڑی کے زیادہ سے زیادہ قریب ہو جائیں، تو مجھے بتائیے میچ کیسے ہوگا؟ میچ اگر ہونا ہے تو اس کے لیے پچ کو خالی کرنا ہوگا. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ پورا تعاون دیں. اس کمیٹی نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ آپ کے محبتوں کے نام آج کی رات کی ہے، آج کی شام کی ہے. یہ شام بہت قیمتی ہے، اس شام کا ایک ایک لمحہ بہت قیمتی ہے، اور اس شام کے ایک ایک لمحے کا فائدہ اٹھایا جائے. میں اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آج کے مشاعرے کے مہمان خصوصی اور صدر مشاعرہ جنہیں آج کے مشاعرے کی صدارت فرمانی ہے، جناب محمد یوسف خان صاحب، ڈبل اے کلاس ٹھیکیدار. اس مشاعرے کے مہمان معزز اور جنہیں مشاعرے کا افتتاح کرنا ہے، جناب مشتاق احمد صاحب بھٹو. اس مشاعرے کے کنوینر جناب محمد ریاض صدیقی صاحب عرف کریا. کمیٹی کے صدر جناب محمد فیصل صدیقی صاحب، اور اس کمیٹی کے اراکین میں جناب محمد زین العابدین صاحب، محمد ناظم صاحب، محمد احد صدیقی صاحب، ذیشان صدیقی صاحب، سیاد عرف ننے صاحب، مستبین صدیقی صاحب، سفیان صدیقی، مستقیم صاحب اور حافظ محمد عمیر صاحب، جو اس مشاعرے کے ذمہ داروں کے نام ہیں. اس کے علاوہ جہاں جہاں تک میری نظر پہنچ رہی ہے وہاں وہاں تک تشریف رکھے ہوئے اس مشاعرے میں تشریف لانے والے تمام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، اور اگر میری آواز پہنچ رہی ہے تو پردہ نشین اور عزت ماں بہنوں، صدر علی وقار کے آنے میں تھوڑی سی دیر ہے، اور چونکہ آپ کی بے چینی ہم دیکھ رہے ہیں تو اس لیے کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مشاعرے کا آغاز کر دیا جائے. اس کے بعد جب ہمارے معزز مہمانان تشریف لے آئیں گے تو گلپوشی کے لیے تھوڑا سا وقت بیچ میں لے لیا جائے گا تاکہ ان کی اس وقت گلپوشی کر لی جائے. آج اب مشاعرہ آپ کی بے چینی کو دیکھتے ہوئے جلدی، یعنی کہ مہمانوں کے آنے سے پہلے شروع کیا جا رہا ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، کیا آپ کی اجازت ہے کہ مشاعرہ شروع کیا جائے؟ اجازت ہے؟ چلیے، آپ سب نے مجھے اجازت دی کہ مشاعرہ شروع کیا جائے، تو میں وہیں سے بات شروع کرتا ہوں جو میری اپنی عادت ہے. میں ہر مشاعرے میں، چاہے وہ مشاعرہ ہندوستان کی سرحدوں کے اندر ہو یا ہندوستان کی سرحدوں سے باہر، جہاں جہاں بھی مجھے جانے کا موقع ملتا ہے، میری عادت ہے میں چند مصروں کے ساتھ اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں. خدا بندہ میں تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں تیری رحمتوں پر ناز کرتا ہوں. خدا بندہ میں تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں تیری رحمتوں پر ناز کرتا ہوں. فقط تیری مدد اور استعانت کے بھروسے پر مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں. حضرات گرامی، یہ اردو کا مشاعرہ ہے جو آج کی رات آپ کے نام کی گئی ہے. اس میں آپ اپنے ایک بہت ہی چہیتے شاعر عمران پرتاپ گڑھی کے نام سے منسوب آج کی اس خصوصی شام میں آپ تمام شعراء کرام جو آج کی رات آپ کے مہمان ہیں ان کا کلام سنیں گے. لیکن میں ایک بات بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، یہ اردو کا مشاعرہ ہے. اردو وہی زبان ہے جس کے لیے کبھی داغ نے کہا تھا کہ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. حضرات گرامی، یہ وہی زبان ہے کہ جسے ہندوستان کے تمام مذہبوں کے ماننے والوں نے اپنے سینے سے لگایا. یہ وہی زبان ہے جسے تمام مذہبوں کے ماننے والوں نے اپنے دل میں جگہ دی. یہ وہی زبان ہے جسے تمام مذہبوں کے ماننے والوں نے بغیر کسی تفریق مذہب و ملت اس زبان کو اپنی زبان قرار دیا. اور اس کے بعد شاعر کو کہنا پڑا کہ مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، سروں پر چڑھ کے جادو بولتا ہے، ابھی تہذیب زندہ ہے ہماری، ابھی یہ شہر اردو بولتا ہے.